اس کو تو یہاں حکم دیا کہ غیر مرد سے بات کرے تو باعث ویپاری کی
پہلے ہی رکوع کے اندر جو 21 پارے سے شروع ہوتا ہے اور 22 اس پارے میں آدھا رکوع ہے اس میں یہ ہے کہ کہتے ہیں کہ فیصم الذی فی قلبہ مرض وقلنا قولا معروفا. جب عورتیں غیر مردوں سے بات کریں تو قائدی کی بات کریں, کسی اگر انگلش میں کرنا ہو, اردو میں کرنا ہو, عربی میں کرنا ہے, قائدی کیا ہے, ہاؤ آر یو, بس ٹھیک ہے, آپ کا شوہر نہیں ہے, کہاں گیا ہے, تو اس کا جواب دیے بغیر ٹیلی فون رکھ دیے. بد اخلاقی تو ہوگی لیکن یہاں بد اخلاقی کا ثواب ہے. لیکن یہاں پانچ باتیں اور زیادہ کری, عما تلک بیمینک یا موسیٰ قال ہی عصای اتوکو, یہاں زیادہ بات کری گی. اور شوہر نے جو فیکٹری سے ٹیلی فون کیا تو ایک بات کا پورا بھی جواب نہیں دے گی, تو میں آوے تھے ٹھیک ہے, ہم ہوں تھا پوچھ کرا کرے. صاحب کہ شیطان کا وسوسہ ہے, اسی لیے گھر بگڑ رہے ہیں, اللہ تعالیٰ سب کے گھروں کو آباد کرے. تو فیض مال لڑی فی قلبہ ہی مرض بقول نہ قول معروف, معروف مانے دستور کی بات تو کر لو, ایسا نہیں کہ گونگے بن جاؤ, بلکہ کیا کر لو, دستور کی بات کر لو. یہاں الٹا ہو رہا ہے اسی لیے پھر تکلیف بھی آ رہی ہے. تو میں عرض یہ کر رہا تھا میرے دوستوں کہ جو ہے روزہ جو ہے روزے کی حالت میں اپنی بیوی سے لڑے نہیں, بیوی مرد سے لڑے نہیں. آپ نے اخلاق کے بارے میں بہت پہلے ایک مضمون سنا تھا یہاں جمعہ کے اندر, جس میں ایک حدیث پاک میں نے بیان کی تھی جس کا مفہوم یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو آیا کہ جو آدمی پوری رات اللہ کے دربار میں نماز میں کھڑے رہنے کو نفل نماز میں ثواب لینا چاہتا ہے اور پورے دن روزہ رکھنے کو ثواب چاہتا ہے, تو فرمایا وہ اپنے اخلاق کو اچھا بنا لے, خاص کر کے بیوی کے ساتھ اور بیوی مرد کے ساتھ. یعنی اس کا مطلب یہ نہیں ہوگا کہ رمضان کی روزے بھی مت رکھو, یہ تو فرض ہے, عشاء کی نماز نہ پڑھو, یہ تو فرض ہے, لیکن مطلب یہ ہے کہ اتنی بڑی عبادت اس چیز سے ملتی ہے. تو یہ صدی سے باپ نے کیا فرمایا کہ روزہ جو ہے صرف کھانے پینے کا, پھر میں آپ کو لوٹا دوں, پھر میں آپ کو لوٹا دوں. ہر رمضان میں کہتا ہوں, آپ کہیں گے ہر بار کہتے ہیں, ہر بار کہنے کیے, اور مجھے اس لیے کہنا ہے کہ یہ سبق مجھے بھی یاد رہے. میں نے سب سے پہلے ایک بزرگ کی خدمت میں رمضان گزاری, پہلی رمضان, اس سے پہلے کسی بزرگ کے یہاں گیا نہیں تھا, بلکہ بچپنا تھا پڑھنے کے زمانے میں, کیا بزرگ ہوتے ہیں. لیکن جب ہوش آیا ہے نا, جب بخاری شریف پڑھی, جب ہوش آیا سوئی کے پاس بیٹھے تو دیکھا کہ وہ اصل تو یہاں ہے سوا موت. تو سب سے پہلے جس بزرگ کے پاس رمضان گزاری خط لکھ کر, ان کے خط کا جواب بھی ہے میرے پاس ابھی تک, حضرت شاہ وسیع اللہ رحمۃ اللہ علیہ, 50 سال ہو گئے تقریباً ان کو انتقال ہوتے ہوئے, اس دنیا سے چلے گئے. میں جب رہا تو آخری زندگی تھی, اور اسی لیے بھاگا جلدی سے کہ بھائی اس وقت سارے ہندوستان کے اندر نی کا نام ہے, مسجد بزرگ ہے, مستجاب الدعوات ہے. تو پھر میں نے کہا ان کو کیوں چھوڑے, بےچارا بوڑھا ہو گیا ہے, کب اللہ تعالیٰ کے یہاں پہنچ جائے گا, ہم محروم لے جائیں گے. انہوں نے اجازت دی تو پہنچے. تو صبح میں تپتی ہوئی دھوپ کے اندر مجھے یاد ہے کہ ان کی خانقاہ کے اندر اشراق کے بعد ہم لوگ بیٹھتے تھے, سارا مجمع ہوتا تھا, اور اس میں شیوخ ہوتے تھے, بڑے بڑے اکابرین ہوتے تھے, حکیم الاسلام قاری طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ بھی ان کی مجلس میں ہوتے تھے, حضرت مولانا ابرار احمد صاحب جن کا ابھی ابھی انتقال ہوا وہ بھی ان کی مجلس میں ہوتے تھے, بڑے بڑے شیوخ, اور ہم لوگ بھی ہوتے تھے طالب علم. تو وہ جو ہے اسی حدیث کے اوپر پورا رمضان گزارا, من لم یدع قول الزور, جس نے جھوٹ بولنا گناہ ہو نہ چھوڑا, تو فلیس للہ حاجت, اللہ تعالیٰ کو کوئی ضرورت نہیں وہ کھانا پینا چھوڑے. جب میں آخر میں ملنے گیا رمضان گھر آنے لگا تو میں نے کہا حضرت جا رہا ہوں, بہت ڈر لگتا تھا نا, کہ مسجد آدمی یہ پتا نہیں کیا کہہ دے کیا نہیں کہہ دے, میں نے بہت ڈر کے جانا چاہیے نا, تو بہت ڈر کے کب کب میں نے کہا کہیں کچھ نہیں کہہ دے گا, تو نہیں کچھ کہہ نہیں کیا بھاگ جا, تو پھر مصیبت ہو جائے گی, افسوس رہے گا. تو بڑا نہیں, بہت حساس حساس کتاب سے کہا گھر جا رہے ہیں. میں نے جی ہاں, تو کہا ایک کام کرو, میں نے کہا ضرور, کہا کہ تم گھر جا کر یہ کرنا, تم نے بخاری شریف پڑھ لی ہے, تم مولانا بن گئے ہیں, اب گھر جا کر مجھے یہ لکھنا کہ تم نے یہاں میرے پاس رہ کر روزہ کیا سیکھا اور پہلے کیا سیکھا تھا, فرق بتلانا دونوں میں, بہت بڑی ذمہ داری. میں نے گھر جا کر خط لکھا, وہ خط بھی جو خط لکھا تو ان کا قاعدہ کیا تھا کہ جو خط لکھتا تھا پھر اس کا جواب اسی خط کے اوپر دیجیے, اسے اتنا فرصت کہاں ہوتی تھی, اتنے سارے خود سارے. تو اس میں نے جو کچھ لکھا تو جگہ جگہ پر ان کا قلم ہے, درست ہے, صحیح ہے, درست ہے, صحیح ہے, اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے. اور میں نے ابھی تک محفوظ رکھا ہے, میں اپنے شاگردوں کو پچھلے سال اس کی زیارت بھی کرائی تھی. یہ ہے 50 سال پہلے مسجد بزرگ کا خط. تو میرے دوستو اور بزرگو سمجھ لو آگے کہ یہ جو ہے روزہ صرف, اور اس میں جو سب سے بڑی چیز جو حضور صلی اللہ سے بتا دی, آپ سے بڑھ کر کون بتانے والا ہے, سرکار سے بڑھ کر فرمایا حاضر شعر الصبر, یہ صبر کا مہینہ ہے. کیا ہے صبر کا, کچھ بھی تکلیف آ جائے تم 30 دن کے لیے صبر کر لو, باقی 11 مہینہ اللہ تعالیٰ خود صبر دے دے گا. حضرت حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ
سید نبی اللہ تو جانتے ہیں نواز صحیح رسول صلی اللہ علیہ وسلم کون نہیں جانتا ہے ساری امت جانتی ہے. وہ ایک مرتبہ گھر میں تشریف لائے تو ان کے ساتھ ایک مہمان بھی آ گیا باہر سے, تو جو کام کرنے والی نوکرانی باندھی جس اس زمانے میں لونڈی کا زمانہ تھا, تو کہا کہ جو کچھ ہو تیار کر کے لاؤ, تو اس نے جلدی سے شوربہ تھا ہے نا شوربہ تو وہ گرم کیا, اور گرم کرنے کے بعد وہ مہمان کے سامنے وہ لا رہی تھی تو گرم گرم پیالا گر گیا نیچے, تو ادھر ادھر سارا گرا, تو حضرت حسین رضی اللہ عنہ کے کپڑے پر بھی چھینٹے آئے اور کچھ جلن بھی ہوا, لونڈی ڈر گئی آگے, تو انہوں نے لونڈی کی طرف یوں کر کے دیکھا, یعنی مطلب یہ ہے کہ ذرا, تو لونڈی نے کیا پڑھا, قرآن پاک کی آیت پڑھنا شروع کر دی, ہو جائیں گے کہتے ہیں کہ ملک عظیم مغائیس غصے کو پی جانے والے, تو کہا میں نے پی لیا غصہ, جاؤ بس ملک عظیم مغائیس کافرین, تم ڈرو اس آگ سے جو کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے, کیسے ڈرو گے کھانا پینا چھوڑ کر نہیں, الذین ينفقون فی السراء والضراء تندرستی اور مفلسی کی حالت میں خرچ کرنا, ایک تو ينفقون فی السراء والکاظمین الغیظ, تو اس ماضی نے بڑھا والکاظمین الغیظ, تو ہمارا معاف کر, تو آگے پھر کہہ دیا اس نے آگے اور بڑھا, یہ ایک ٹکڑا ہوا اسی کے سر دوسرا ٹکڑا, والعافین عن الناس, اور لوگوں پر اگر کسی کو غصہ ہے تو فوراً معاف کر دے, وہ چاہے سامنے والی کتنی کو تہ, کہا میں نے معاف کر دیا. پھر اس نے تیسرا ٹکڑا بڑھا, وہ ہوشیار تھی, واللہ یحب المحسنین, جو یہ دو کام کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ محبت کرتے ہیں, محبوب بنا, تو کہتے جا میں تجھے آزاد کر دیا. تو میرے دوست رجوع ابھی تو کتنے دن ہوئے صفی, پانچ دن ہوئے نا, اگر ہنسی نہیں آتی ہے دن میں تو بہت ہنسو کیونکہ بھوک بہت لگتی ہے نا, سمجھے نا, لیکن مطلب کیا ہے کہ کسی کے ساتھ بد اخلاقی نہ کرو, اس کا بہترین طریقہ بتاؤں, تنہائی میں رہو, اللہ کی یاد کرتے رہو, ہارٹ خشک ہو جائے پڑے رہو, نمازوں کو قضا نہیں کرو, ہاتھ میں تصویر ہو جو بھی یاد ہے, اور زیادہ سے زیادہ مؤثر جو ہے اگر آپ زبانی پڑھتے ہو تو کم از کم رمضان مبارک کے اندر آپ کا 10-20-30 ہزار درود شریف ہو جائے صلی اللہ علیہ وسلم, پڑھتے جاؤ, گننے کا کیا ہے, گن گن کر دے وہ کچھ تھوڑا دیکھیے یوں کر کے دیا جائے ایسے, کیسے اللہ تعالیٰ نے ایک چیک بک دی اور اس چیک بک کے 30 اوراق ہے, یہاں تمہارے پاس چیک بک آتی ہوئی جب ختم ہو جاتی ہے تو کتنا اس میں ہوتے ہیں, جیسا جیسا بڑے لوگوں کی بڑی ہوتی ہے چھوٹے لوگوں کی چھوٹی, اللہ تعالیٰ نے ہم سب امتیوں کو ایک چیک بک دی ہے, اور وہ چیک بک کے کتنے اوراق رکھے ہیں اس کو کیا کہیں گے, پیج سلپ اس کی ہوتی ہے 30 ہوتی ہے, کہا ہر روز جتنا چاہے اس پر تم لکھ لو, میری سگنیچر ہے, کون کہتے اللہ تعالیٰ, تم 2 کروڑ لکھو, 5 کروڑ لکھو, 1 لاکھ لکھو, 1 ملین روز کی ہے, میری سگنیچر ہے, سگنیچر کر کے دے دیا ہے, ایسا کوئی ہے دنیا میں, دنیا میں کون ہوگا, سب اس کے پاس محدود خزانہ ہے, اللہ کے پاس تو خزانے کا جو ہے کنارہ نہیں, وہ کیا ہے, پہلی رمضان, دوسری رمضان, تیسری رمضان, چوتھی رمضان, یہ 30 رمضان تک کتنی ہے, 30 پیج, اور 29 ہو گیا تو 29 پیج, ہر روز جتنا چاہے درست سے لکھا لو اس کے اوپر, لیکن شرط یہ ہے کہ لغو باتوں سے جو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم بس تنہائی میں رہو, یہ بہت اچھا ہے, السلام تو الوحد رمضان, کام کرنے والوں کو کام کرنا تو ضروری ہے, آنا جانا بھی ضروری ہے, ماں اپنے آپ کو سنبھال لے بس, اور اس میں طریقہ بتایا, کوئی بھی کچھ کہے تو کیا کہے, انی صاحب میں ابھی میں ہو جاؤں ہے نا, یہ پچی جوئی لوگوں, تو پچی جوئی لوگوں کا مانا ہی نہیں کہ اس کے بعد اس کو مارنے کا پھر ہے نا, یعنی مطلب کیا ہے کہ اس وقت میرا کیا ہے روزہ, انشاءاللہ اس طریقے سے روزہ ٹھیک کر لیا, آپ افطار میں دعا مانگ لو قبول, سب ملے گا 30 دن تک, اور بہت کچھ ملے گا, اور رمضان کے آخر کے اندر یہ فیصلہ ہو جائے گا کہ اس کو قبر کے اندر بلا حساب کتاب جنت میں جانے دینا, حضرت رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اگر مرد مومن روزہ رکھنے والے کو اللہ تعالیٰ جہنم میں بھیجنا ہوتا ہے تو رمضان اتارتا ہی نہیں, اسی لیے تو اتارا ہے نا, اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے, الحمد للہ رب العالمین, اللهم صل على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى سيدنا, یا رحم الرحیمین, قبول فرما, قبول فرما, قبول فرما, سب بیٹھنے والوں قبول فرما, یا اللہ ہمارے سب کے گناہوں کو معاف فرما, ہمارے سب کے گناہوں کو معاف فرما, سب کو قبول فرما, جتنی لوگ بیٹھے ہیں مولا کریم, بے شک ہم اپنے گناہوں کا اقرار کرتے ہیں, پورے پورے گناہ گار ہیں, مکمل گنہ گار ہیں, آدھے بھی نہیں مولا کریم, پونے بھی نہیں, ہمارا سر سے لے کر یا اللہ انگلی تک کوئی حصہ خالی نہیں ہے, یا اللہ ہم اپنے گناہوں کا اقرار کرتے ہیں, یا اللہ تیرے نزدیک جو بندہ اپنے گناہوں کا اقرار کرتا ہے وہ تجھے بہت پیارا ہے, تو مولا
الہ کریم ہم اپنی گناہوں کا اقرار کرتے ہیں, ہمیں عطا فرما, ہمیں معاف فرما, ہمیں معاف فرما, روزی میں برکت عطا فرما, قرض مندوں کی قرضوں کو دور فرما. یا اللہ یہاں کوئی بھی اولاد بیٹھا ہے, اولاد کی ضرورت ہے, اولاد عطا فرما, اور اگر ان کو اولاد نہیں عطا فرمانا ہے مولا کریم کے مقدر میں, تو یا اللہ ان کے لیے ایسے اسباب فرما دے جو اولاد جیسے ان کے کام کر دے. مولا کریم ہماری لڑکی لڑکیاں جو شادیوں کے قابل ہو چکی ہیں, مولا کریم مات و کرم سے انتظام فرما دے. یہ اللہ تجھ سے پوری امید رکھ کے یہ دعائیں کرتے ہیں. مولا کریم جو مانگا نہ مانگا مولا کریم سب عطا فرما. مولا کریم ہماری دعاؤں کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم قبول فرما, وصلی اللہ تعالیٰ خیر خبر سے.